منا خوشیاں جشن منا چنگری اجنے
نالایا کیوں جھڑیا سبحان اللہ صورت نو میں جانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کے جان جہانا کھا سارا عشق وی تو ساری جان وی تو ساڈا مالک تے مختار وی تو کل نبی دا سردار وی تو نال عرش دا مہمان وی تو کل نبی دا سردار وی تو نال عرش دا مہمان وی تو میں مقتدی گل مکا دیوا میں مقتدی حضرت ابوبکر صدیق فرماتے ہیں کہ جیڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے محفل میلاد دے ایک درہم بھی خرچ کرتا ہے قیامت والے دن وہ میرا ساتھی ہوگا کتنے خرچ کر رہے ہیں ہاں جی ہاں جی سارے تسی کہنا تسی مل کے پڑھنا کہنا فل کے تسی کہنا حضور آ گئے آج ہی آئے نا فل کے نظار موزی شان آیا سارے
کا بتیرا وہ آقا کریم علیہ السلام تشریف لایا کہ ہے نا جڑا دین سی نا دین انہیں رب کی بارگاہ چلنے کی تھی مولا جدو میری ڈیوٹی ہوئے نا دن دی ادو تیرا سونا نبی تشریف لایا کہہ دے میں رات سے فخر کرا تھا رات میں رب کی بارگاہ چلنے کی تھی مولا جدو میری ڈیوٹی رات ہوا نا سونا تیرا سونا نبی ادو ہوگا میں دن سے فخر کرا گا میرا سونا نبی ہے رحمت للعالمین ہے جدو انہیں تشریف لایا کہ میں کسی کو پریشان نہیں کرنا کسی کو پریشان نہیں کرنا پھر کی ہوا سی سیدہ عمرہ فرمانیاں نے دن رات جا رہی سی رات بھی وجود سی دن آ رہا سی تے نور پیر دا ویلا چار بج کے تے 20 منٹ ہوئے تے سورہ نبی دا ظہور ہو گیا بیان کر سکتا ہے یا بابو خدا دی شان بیان کر سکتا ہے
اس واسطے تشریف لے اوندے نے ذات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم واسطے حافظ محمد محترم جناب محمد جواد صاحب لجپال کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرواتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدر، جشن میلاد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، اپنا موجود الحمد للہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شکر گزار ہوں اس رب کریم کی ذات کا جس نے مجھے یہ سانس عطا کیے ہم اس لجپال کے نافلے پاک میں حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ انتظامیہ کو بھی اجر عطا فرمائے کہ جنہوں نے اس پاک نافلے پاک کا انتظام کیا ہے. اب کوئی زبان خاموش نہ رہے، باب آج بلند اپنے آقا کی بارگاہ میں درود شریف پڑھی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا عظیم البرکت مولانا عاشق احمد گوہر فرید
آپ نے دیکھا ہے کلام جو میں اپنے حال میں نماز پڑھ رہے ہیں، تمام ہوا محبت دے نال عقیدت دے نال اس کلام میں نماز پڑھنا، اگر سمجھ لگے کہ ضرور سبحان اللہ بول دیا گیا حق ہے ہم رسول
رسول اللہ حقے جنت رسول اللہ حقی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ حقی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ حقی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ حقی چمکی تجھ سے پاتے ہیں سر پانے والے میرا دل بھی چمکاتے چمکانے والے چمکی تجھ سے پاتے ہیں سر پانے والے میرا دل بھی چمکاتے
کافر نے بھی
میرے ہر عیب کی کرتے
منگتا ہو جو منگتا اللہ کے پیارے آ گیا علی نے کہا اللہ کے اللہ کے
سارے آ گئے. پیر نے کہا پت پانے دو عالم آ گئے. تاں نے کہا تاج دارے انبیاء آ گئے. تاں نے کہا سروتے کو نو بتایا آ گئے. جیم نے کہا جنت کے والی آ گئے. تاں نے کہا حبیب خدا آ گئے. تاں نے کہا خاتم الانبیاء آ گئے. تاں نے کہا دکھوں کے دکھ مٹانے والے آ گئے. تاں نے کہا داد حق کے پیارے آ گئے. تاں نے کہا رحمت دو جہاں آ گئے. کہا سرورے انبیاء آ گئے. شیر نے کہا شاہ ارو سوا آ گئے. سواد نے کہا آج سواد کے امی آ گئے. سواد نے کہا سواد کے امی آ گئے. سواد نے کہا آج دامنے جنت آ گئے. سواد نے کہا کل سے نورے خدا آ گئے. سواد نے کہا جرمتے مٹانے والے آ گئے. آئے نے کہا عشق الہی کے ترجمان آ گئے. تصویر آ گئے. کاف نے کہا کاف میں کوثر آ گئے. کاف نے کہا کائنات کے مرکزوں محور آ گئے. رام نے کہا جسموں اناج کے پیکر آ گئے. نیم نے کہا محسن انسانیت آ گئے. باب دوہا والے مقرے پر قربان ہوا کہ کہہ رہی تھی آج وجہ تحریک کے وجہ تحریک کا تو جہاں آ گئے. یا آمد مصطفیٰ کی خوشی میں گلے مل مل کے یہ کہہ رہی تھی کملیوں آج یثرب کو مدینہ بنانے والے آ گئے. آج یثرب کو بیماریوں کے گھر کو مدینہ بنانے والے آ گئے. محمد مصطفیٰ آئے بہاروں ہر بہار آئی. کمی کو چومنے جنت کی خوشبو ہر بھر آئی. وہ آئے منا دی ہو گئی سائیں زمانے پر بہار آئی بہار آئی بہار آئی. سما بن کر وفا بن کر کرم بن کر عطا بن کر. سنو سخا بن کر وفا بن کر کرم بن کر عطا بن کر. ارے خدا کا نور اترا عرش سے میرا مصطفیٰ بن کر. سبحان اللہ عرش سے ارے خدا کا نور اترا عرش سے میرا مصطفیٰ بن کر. انہی الفاظ کے ساتھ ساتھ آپ کے نام دیتا ہوں مکاشف صاحب مختصر آدمی پیش کرتے ہیں. اس کے بعد علی اس کے بعد کوئی محروم نہ رہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن میلاد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا مدینے والا ہے للتا یاد
Amen.